मैं महामंत्री से सुबह खुद बात कर लूँगा और उनकी इस बेहतरीन तवाज़ु का शुक्रिया भी अदा कर दूँगा, मगर तुम फिलहाल इस दुए को बंद कर दो जिसके असर से अब मेरी सांसें मुतासर हो चली हैं, और इस आवाज़ को भी रोक दो जो मुझसे मेरी नींद छीन लेना चाहती हैं। अली अमर ने राजपूत मुहाफ़िज़ से कहा और उसके रद्द अमल का इंतज़ार करने लगा। मुहाफ़िज़ सिपाही ने जवाबन जो कुछ कहा था वो हैरत अंगेज़ भी था और नाकाबिल बर्दाश्त भी। तुम्हारी सांसें बंद हो सकती हैं मगर ये धुआं बंद नहीं हो सकता। राजपूत सिपाही की तलख गोई अब बदकलामी के दायरे में दाखिल हो गई थी। क्या तुम्हारी रियासत में मेहमानों के साथ यही सलूक होता है? अफरीदी एक मामूली सिपाही से उलझना नहीं चाहता था, मगर उसकी पुरअसरार बातों ने अली आमर को मजबूर कर दिया था कि वो यहाँ के हालात जानने के लिए इस किस्म का रवैया अख्तियार करे। हम अपने मेहमानों के लिए जान भी दे सकते हैं मगर इस धुएं के बारे में एक लफ्ज़ भी नहीं सुन सकते। राजपूत मुहाफ़िज़ के लहजे में वही नागवारी थी और चेहरे पर वही नापसंदीदगी के आसार नुमाया थे। इस धुएं को तो राजा रतन सिंह और महारानी पद्मनी भी नहीं रोक सकते। राजमहल की पुरअसरार रीत ने नया रंग अख्तियार कर लिया था। अफरीदी राजपूत मुहाफ़िज़ की ज़ुबानी छितोड़ के मज़ीद हालात जानना चाहता था, इसलिए वो गुफ्तगू का ज़ाविया बदल कर बोला, राजा रतन सिंह और महारानी पद्मनी इस धुएं को बर्दाश्त कर सकते हैं, ये उनका ज़ाती फेल है, मगर एक शाही सफ़ीर को इस तरह परेशान नहीं किया जाता कि वो रात को नींद से भी महरूम हो जाए। अब अली अमर के अल्फाज में भी गैर सफारती रंग शामिल हो गया था। वो बाहर से आने वाला कोई मेहमान हो या राजपूताने का कोई बाशिंदा, हर शख्स इस धुएं को बर्दाश्त करने के लिए मजबूर है। अब मुहाफ़िज़ सिपाही पूरी तरह जज्बाती हो गया था। ये मुक़द्दस धुआं सदियों से है और सदियों तक नस्ल दर नस्ल जारी रहेगा, इसे कोई रोक नहीं सकता। ये कहते कहते राजपूत सिपाही की आंखों में एक खास चमक पैदा हो गई थी और आवाज़ से मजहबी जोश नुमाया होने लगा था। मुक़द्दस धुआं? अली अमर अफरीदी को शदीद हैरत हो रही थी। हाँ, मुक़द्दस धुआं। राजपूत सिपाही लम्हा बलम्हा पुरजोश होता जा रहा था। यही वो धुआं है जो चित्तौड़ की फिजाओं पर सैकड़ों साल से साया फगन है। इस धुएं ने राजपूतों को अजीम बनाया है और उनकी धरती को दुश्मनों की तखरीब कारी से महफूज रखा है। ये धुआं अपने परिस्तारों को नई जिंदगी बख्शता है और इनकार करने वालों को हलाकत में डाल देता है। मुहाफ़िज़ राजपूत की बातें सुनकर अफरीदी समझ गया था कि ये धुआं चित्तौड़ में किसी मखसूस मजहबी रस्म की हैसियत रखता है। ये सोचकर वो संभल गया और फिर बड़ी होशियारी के साथ उस राजपूत सिपाही से पूछने लगा, मैं कल रात भी इसी कमरे में मौजूद था मगर धुएं के कोई आसार नहीं थे, फिर आज ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्या महामंत्री नहीं चाहते कि मैं चैन से सो सकूं? अफरीदी ने निहायत मुहतात अंदाज में मुहाफ़िज़ सिपाही के जज्बात को मुश्तइल करने की कोशिश की थी। राजपूत मुहाफ़िज़ अली आमर अफरीदी के इस अंदाज़ी गुफ्तगू पर बिगड़ गया। कल रात तुम बेहोश थे इसलिए बेखबर रहे। धुएं की खुशबू सूंघे बगैर अहले चित्तौड़ की कोई रात नहीं गुजरती। अगर किसी एक रात भी आग रोशन न हो और मुक़द्दस धुआं राजमहल के दरो बाम पर न फैले तो अहले चित्तौड़ नामालूम मसाइब का शिकार हो जाएं और उनके लिए आसमान से नई नई बलाओं की बारिश होने लगे। अफरीदी चित्तौड़ के बाशिंदों की तोहम परस्ती का राज जान चुका था, इसलिए वो अब नाकाबिल बर्दाश्त धुएं से पीछा छुड़ाना चाहता था। तुम इस मुक़द्दस धुएं की खुशबू से नई जिंदगी हासिल करते रहे हो मगर इससे फौरी निजात चाहते हो। मेरे कमरे का दरवाज़ा बंद कर दो और उस शख्स को भी खामोश कर दो जो लोगों की नींदों में खलल डालने के लिए निसफ शब के सन्नाटे में चीख रहा है। अफरीदी की बात सुनकर राजपूत मुहाफ़िज़ गुस्से से बेकाबू हो गया। तुम किस शख्स को खामोश करने के लिए कह रहे हो? क्या तुम्हें ये आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है? अफरीदी ने उस सवाल का जवाब देने के बजाय खुद एक नया सवाल कर दिया था। ये आवाज़ महाराजा रामदेव की है। राजपूत मुहाफ़िज़ गज़बनाक लहजे में बोल रहा था, तुम इस महापुरुष का नाम बेअदबी से ले रहे हो जो पूरे राजपूताने का पालनहार है, चित्तौड़ का रक्षक है, हिंदू धर्म का सालों से बड़ा सेवक है और देवताओं की आंख का दीपक है। अगर महाराजा रामदेव और रातों को जाकर एक कटन काम न करें तो हमारे शत्रु चित्तौड़ की धरती को रणभूमि मैदान जंग बना डालें और हम सबका ये सुखी जीवन नाश की अग्नि में जलकर भस्म हो जाए। ये कहते कहते राजपूत मुहाफ़िज़ का चेहरा शिद्दत जज्बात से सुर्ख हो गया और उसके मुंह से कफ उड़ने लगा था। अफरीदी को अपनी गलती का एहसास हो गया। वो नादानिस्तगी में एक ऐसी बात कह गया था जिसने राजपूत मुहाफ़िज़ के मजहबी जज्बात मजरूह कर दिए थे। मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ, मुझे मालूम नहीं था कि ये आग तुम्हारे महाराज रामदेव की है। अफरीदी निदामत आमेज लहजे में अपनी मुआज़रत पेश कर रहा था। अगर तुम गैर मुल्की सफ़ीर न होते तो आज तुम्हारे ये चौड़े कांधे सर के बोझ से हल्के हो जाते
راجپوت محافظ نے اضطراری حالت کے زیر اثر اپنی شمشیر کے قبضے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، آئندہ سوچے سمجھے بغیر ہمارے دیوتاؤں کی شان میں کوئی بات نہ کہنا، یہ پہلی اور آخری تنبیہ ہے۔ ہم لوگ دوسری غلطی معاف کرنے کے عادی نہیں ہیں۔ محافظ سپاہی کو آفریدی کی پشیمانی کا کوئی احساس نہیں تھا۔ وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کرتا ہوا چلا گیا اور پھر دوسرے ہی لمحے کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز آئی۔ کواڑوں کو پوری طاقت کے ساتھ کھینچا گیا تھا، جس سے محافظ کے غصے اور مشتعل جذبات کی بھرپور نمائش ہوتی تھی۔ علی عامر آفریدی واقعتاً اپنی غلطی پر شرمسار تھا۔ اس نے انجانے میں مہاراج رام دیو کو ایک عام انسان سمجھ لیا تھا، ورنہ حقیقت تو یہ تھی کہ بے خبری کے باوجود اس کی زبان سے راجپوتوں کے مذہبی پیشوا کے لیے کوئی ناشائستہ الفاظ ادا نہیں ہوا تھا۔ پھر بھی محافظ سپاہی نے اس کی بڑی دل آزاری کی تھی۔ یہ ایک تکلیف دہ مرحلہ تھا جسے آفریدی کو بڑے صبر و ضبط کے ساتھ گزرنا پڑا۔ دروازہ بند ہو جانے سے دھوئیں کا مسلسل داخلہ ختم ہو گیا تھا، مگر ابھی تک کمرے میں لوبان کی خوشبو کے اثرات موجود تھے۔ پھر بھی کچھ دیر بعد جب یہ گھٹن ختم ہو گئی تو علی عامر آفریدی نے مہاراج رام دیو کے بارے میں سوچا، کیا یہ راجپوت محض ایک رام دیو اور اس کے پھیلائے ہوئے مقدس دھوئیں کی طاقت پر زندہ ہے؟ آفریدی چتوڑ کی سیاسی حالت پر غور کر رہا تھا۔ راجپوت معاشرے میں اونچ نیچ، رقص، شراب، عیش پرستی عام ہو چکی ہے۔ مقامی آبادی اپنی طاقت پر اعتبار کرنے کے بجائے توہمات میں الجھی ہوئی ہے۔ یہاں صرف ایک شخص رام دیو جاگ رہا ہے اور باقی لوگ لوبان کے دھوئیں کے اثرات میں بدمست پڑے ہیں۔ ایسی بے خبر قوم کو نہایت آسانی سے غلام بنایا جا سکتا ہے۔ آفریدی کی سوچ وسیع ہوتی جا رہی تھی اور وہ خود کلامی کے انداز میں زیر لب بول رہا تھا، مجھے سلطان کے خوابوں کی تعبیر سامنے نظر آ رہی ہے۔ بے جان دیوتاؤں کی محبت کی افیم کھا کر یہ قوم زیادہ عرصے تک زندہ نہیں رہ سکتی۔ اسے سلطان کے ہاتھوں اپنی آزادی فروخت کرنا ہی ہوگی۔ آفریدی زخمی ہونے کے باوجود بہت خوش تھا۔ وہ اپنے ساتھ پیش آنے والے حادثے کو ایک نیک فال سمجھ رہا تھا۔ بڑے بڑے پر اسرار چہرے کھل کر سامنے آ رہے تھے اور حالات کے رخ پر پڑے ہوئے پردے عجیب انداز میں خود بخود ہٹتے جا رہے تھے۔ یہ فتح کی علامت تھی، مگر جب آفریدی کو کانتا کی یاد آئی تو اسے محسوس ہوا جیسے وہ کہیں نہ کہیں شکست کھا گیا ہے اور اس کے سینے میں کوئی نہ کوئی چیز ٹوٹ کر بکھر گئی ہے۔ آفریدی رات بھر جاگتا رہا۔ جسم کے زخموں نے اور دل کی جراحتوں نے اسے ایک لمحے کے لیے بھی چین سے سونے نہیں دیا۔ صبح ہوتی ہی حسب معمول مہامنتری وکرم سنگھ آفریدی کی خبرگیری کے لیے اس کمرے میں داخل ہوا۔ آفریدی نے آداب حکمرانی کے زیر اثر اپنے بستر پر اٹھنے کی کوشش کی، مگر وکرم سنگھ نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روکتے ہوئے کہا، تم بہت زیادہ زخمی ہو چکے ہو اور ایک زخمی شخص اپنی ناتوانی کے باعث بعض رسمیں ادا کرنے کا پابند نہیں ہوتا، آرام سے لیٹے رہو۔ وکرم سنگھ کا لہجہ بظاہر نرم محسوس ہو رہا تھا، مگر گزشتہ دنوں کی طرح اس کے انداز گفتگو میں شگفتگی نہیں تھی۔ ایک قسم کی بیگانگی اور بے تعلقی تھی جسے آفریدی نے فوراً ہی محسوس کر لیا تھا۔ آپ کے راج وید میرے زخموں کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ آفریدی نے وکرم سنگھ کی بدلی ہوئی روش کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، ان کے خیال میں مجھے کب تک اس معذوری سے نجات مل جائے گی؟ وکرم سنگھ نے آفریدی کے سوال کا فوراً جواب نہیں دیا۔ وہ چند لمحوں کے لیے سوچتا رہا اور پھر بڑی بے دلی کے ساتھ کہنے لگا، راجوید تمہاری صحت کے بارے میں کوئی پیشن گوئی نہیں کر سکتے۔ اب یہ تم پر منحصر ہے کہ جلد از جلد صحتیاب ہونا چاہتے ہو یا… وکرم سنگھ نے اپنی بات ادھوری چھوڑ دی تھی۔ میں مہامنتری کی نامکمل گفتگو کا مفہوم سمجھنے سے قاصر ہوں۔ آفریدی وکرم سنگھ کا مطلب سمجھ چکا تھا، مگر وہ مہامنتری کی طرح خود بھی مصلحت سے کام لے رہا تھا۔ ایک سفیر کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہونا چاہیے۔ مہامنتری وکرم سنگھ نے یکسر بدلے ہوئے لہجے میں کہا، بے شک یہ میزبان کا فرض ہے کہ وہ اپنے مہمان کی خاطرداری کا لحاظ رکھے، مگر مہمان بھی کچھ اخلاقی اصولوں کا پابند ہوتا ہے۔ اگر یہ پابندی مجروح ہونے لگے تو مہمان اپنے درجے سے گر جاتا ہے، پھر وہ مہمان نہیں رہتا، ایک بار گراں بن جاتا ہے۔ وکرم سنگھ آہستہ آہستہ کھل رہا تھا۔ کیا مہامنتری پورے یقین کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنی سفارتی ذمہ داریوں کو نظر انداز کر دیا ہے؟ آفریدی سمجھ چکا تھا کہ وکرم سنگھ درپردہ کیا کہنا چاہتا ہے، اس لیے وہ بھی مبہم انداز اختیار کرتے ہوئے حقیقت کی طرف پلٹ آیا تھا۔ ہاں، تم اپنا سفارتی منصب بھلا چکے ہو۔ اب کی بار وکرم سنگھ کی آواز قدر تیز تھی۔ تمہیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ تم راجپوتوں کے دیوتاؤں پر انگلی اٹھاؤ یا ان کی شان میں کوئی حقیر لفظ استعمال کرو۔ صورتحال واضح ہو چکی تھی۔ رام دیو کے بارے میں محافظ سپاہیوں نے غلط بیانی سے کام لیتے ہوئے
विक्रम सिंह को वरगलाने की कोशिश की थी, जिसके नतीजे में महामंत्री का रवैया बदल गया था। आपको गलत इतलात फराहम की गई हैं। आफरीदी ने इंतहाई जुर्रत और बेबाकी का मुजाहरा करते हुए कहा, अचानक कमरे में धुआं भर जाने से मुझे घुटन का एहसास होने लगा था, इसलिए मैंने मुहाफ़िज़ सिपाहियों से दरवाज़ा बंद करने को कहा था। बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तुमने महाराज आरामदेव की तौहीन भी की थी। विक्रम सिंह के लहजे में बदस्तूर नागवारी की आमेज़श थी। जिस शख्स को मैंने अपनी आंखों से नहीं देखा और जिससे मेरा कोई तारुफ नहीं, मैं उसकी तहकीर किस तरह कर सकता हूँ। आफरीदी ने अपनी सफाई के लिए एक मजबूत दलील पेश की थी। मैंने सिर्फ इतना कहा था कि इस आवाज़ को भी खामोश करा दो कि इससे लोगों की नींदों में खलल पड़ता है। फिर जब मालूम हुआ कि वो आवाज़ महाराज रामदेव की है, जिसे किसी सूरत भी बंद नहीं कराया जा सकता, तो मैंने मुहाफ़िज़ सिपाही से ये कहकर मुआज़रत कर ली थी कि जो कुछ भी हुआ नादानिस्तगी में हुआ। मेरी इस सच्चाई को झूठ का लिबास पहनाकर जो कुछ कहा जा रहा है वो मुनासिब नहीं। मेरे नज़दीक ये इंतहाई नापसंदीदा अमल है कि किसी शख्स की आवाज़ दिन भर के तके मांदे लोगों से उनके ख्वाब छीन ले। मगर जब मुझ पर यह हकीकत ज़ाहिर हुई कि इस आवाज़ का गूंजते रहना अहले चित्तौड़ के लिए मजहबी रस्म की हैसियत रखता है, तो मैंने मुकम्मल खामोशी अख्तियार कर ली थी। मुझे इस आवाज़ ने रात भर सोने नहीं दिया। अब जिक्र चिढ़ ही गया है तो बराह करम मुझे उस जगह मुंतकिल कर दीजिए जहाँ ये आवाज़ मेरी समाअत का ताक़ुब न करे। मेज़बान को अपनी रस्में अपनी ज़ात तक महदूद रखनी चाहिए, वरना ये मेज़बानी नहीं, दिल आज़ारी है। आफरीदी ने भी अपने दिल की बात इस तरह कह डाली कि महामंत्री विक्रम सिंह शाही सफ़ीर का मुँह देखता रह गया। कुछ देर तक विक्रम सिंह सकूनत के आलम में बैठा रहा। उसके चेहरे पर मुख्तलिफ रंग डूब डूब कर उभर रहे थे। ये रंग कहर व नफरत के रंग थे। आफरीदी का जवाब सुनकर विक्रम सिंह का जहन जल उठा था, मगर वो एक बाहोश सियासतदान था। उसने बड़ी मुश्किल से अपने जज्बात पर काबू पाया और बात का रुख दूसरी तरफ मोड़ दिया। तुम्हारा एक जुर्म ये है कि तुमने दरबारी रकासा कांता को अपनी दिलकश चेहरे और मुनाफिकाना बातों से यहाँ तक उकसाया कि उसने चित्तौड़ के कई राज फाश कर दिए और सुल्तान इलाउद्दीन खिलजी को रियासत पर हमला करने की दावत दे दी। ये बड़ा संगीन जुर्म है आफरीदी। इसे न मैं माफ़ कर सकता हूँ, न राजा रतन सिंह और न महारानी पद्मनी। ज़ब्त एहतियात के बावजूद विक्रम सिंह का लहजा गज़बनाक हो गया था। एक और झूठ बड़ी शिद्दत के साथ बोला गया था। आफरीदी इस तोहमत को बर्दाश्त न कर सका। महामंत्री, मुझे ये कहते हुए दुख हो रहा है कि राजपूत अपने मयार हयात पर कायम नहीं रहे या फिर उनकी शुजाअत के अफसाने गलत मशहूर हो गए हैं। ये कैसी मर्दानगी है कि मुसलसल मेरी ज़ात से झूठ और हीलाबाजी को मंसूब किया जा रहा है। मैं नहीं जानता कि इन तमाम बातों से आपका क्या मकसद है। मैंने कब ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि आप मेरे लिए औरत और शराब का एहतिमाम करें। ये मेरी तौहीन थी, मगर मैं कोई हर्फ शिकायत ज़ुबान पर नहीं लाया। इससे पहले कि मैं अपनी दिल आज़ारियों का जिक्र करता, मुझसे कहा जा रहा है कि मैंने राजपूतों के देवताओं की तजलील की है और एक दरबारी रकासा को फरेब देकर सुल्तान इलाउद्दीन खिलजी के लिए जासूसी के फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। मैं उन मुहाफ़िज़ सिपाहियों को अपने सामने देखना चाहता हूँ जिन्होंने आपको ये मनगढ़ंत कहानियाँ सुनाकर मुझे मनसब सफारत से गिराने की जिलत आमेज़ कोशिश की है। अगर यही नक़बज़नी और अय्यारी चित्तौड़ की सियासत का मशगला है, तो मुझे इसी ज़ख्मी हालत में रानी पद्मनी के रूबरू पेश कर दिया जाए, और अगर महामंत्री को ये भी पसंद नहीं तो मुझे मेरे घोड़े की पुश्त पर डालकर रुखसत कर दिया जाए। मैं दिल्ली वापस जाना चाहता हूँ। मेरे किसी गोशे तस्वर में भी नहीं था कि शाही सफ़ीर के साथ इस कदर बदसलूकी की जाएगी। मैं कुछ देर पहले तक आपकी मेहमान नवाजी और तवाज़ो का बहुत कदरदान था, मगर अब महसूस होता है कि जैसे मैं राजपूतों की किसी खराज गुजार रियासत का हकीर सा नुमाइंदा हूँ, सुल्तान इलाउद्दीन खिलजी का बावकार सफ़ीर नहीं। अली आमिर आफरीदी जोशे इज़्तिराब में उठकर बैठ गया था। महामंत्री एक बार फिर हैरत व सकूत का शिकार हो गया। उसे ये तवक्को हरगिज़ नहीं थी कि मौत के नरगे में गिर जाने के बाद भी शाही सफ़ीर आबरूमंदाना ज़िंदगी का सबूत फराहम करेगा। विक्रम सिंह का ख्याल था कि आफरीदी अपनी कोताही का एहसास करके शर्मिंदा हो जाएगा और फिर जब उसके जराम की बात की जाएगी तो वो अपने दिल पर राजपूतों की हैबत महसूस करेगा। मगर अली आमर की जुरत गुफ्तार ने महामंत्री का मंसूबा नाकाम बना दिया था और अब विक्रम सिंह उस जख्मी नौजवान की तरफ परेशान नज़रों से देख रहा था जिसके तेवरों में बिजली से ज़्यादा चमक और तलवार से ज़्यादा खाड़ थी। मैं रकासा कांता से भी आपके सामने मिलना चाहता हूँ ताकि मेरे किरदार पर लगाया हुआ ये दाग धुल सके। वो खुद इकरार करेगी कि जुर्म किससे सरजद हुआ है और गुनाहगार कौन है। आफरीदी ने विक्रम सिंह को खामोश पाकर अपने दिल का गुबार कम करना चाहा
اب اس کی گواہی کسی کام نہیں آئے گی۔ وکرم سنگھ نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، وہ قتل کر دی گئی۔ یہ لرزاخیز انکشاف سن کر افریدی سناٹے میں آ گیا۔ اس رقاصہ کے سزا یاب ہونے کا یقین تو اسے اسی وقت آ گیا تھا جب راجہ رتن سنگھ کے جاسوس سپاہی کانتا کو بے دردی کے ساتھ کھینچتے ہوئے لے جا رہے تھے، مگر افریدی کو اس سنگ دلی کا اندازہ نہیں تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ رقاصہ کو قید میں ڈال دیا جائے گا یا پھر اس کے نازک سے جسم پر تشدد کے کچھ نشانات ابھر آئیں گے، لیکن وکرم سنگھ جو کچھ بتا رہا تھا وہ تو افریدی کے قیاس و گمان کی حدود سے بھی باہر تھا۔ یکایک اس کی آنکھوں کے سامنے رات کا وہ منظر ابھر آیا جب کانتا پرسوز آواز میں گا رہی تھی، ہمیں اس وقت ماؤں کی گوشت سے جدا کر دیا گیا جب ہمارے لوریاں سننے کے دن تھے۔ پھر افریدی کو کانتا کے آخری الفاظ یاد آ گئے جب وہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی، مہمان تم دہلی واپس جاؤ تو میرا یہ گیت اپنے سلطان کو بھی سنا دینا۔ اپنے تصورات کا عکس دے کر افریدی لرز اٹھا۔ ابھی اس نے سلطان کو ایک اجنبی مطربہ کا گیت سنایا بھی نہیں تھا کہ موسیقی کا آبشار خشک ہو گیا اور وہ نغمہ گر قتل کر دی گئی۔ پھر افریدی کے خیالات کی روح صحرائے عرب کی طرف بھٹک گئی، جہاں عہد جاہلیت میں معصوم لڑکیاں زندہ دفن کر دی جاتی تھی اور جور و ستم کی اسی تاریخ نے پھر نئے انداز سے کروٹ لی تھی۔ افریدی کے چہرے پر کرب و اذیت کا رنگ نمایاں دیکھ کر مہا منتری مسکرانے لگا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ وکرم سنگھ کے لہجے میں گہرا طنز پوشیدہ تھا۔ افریدی خیالات کے حصار سے نکل آیا اور مہا منتری کی طرف کوئی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگا۔ ایسا لگتا ہے کہ تمہیں کانتا کی موت سے بہت صدمہ پہنچا ہے۔ وکرم سنگھ کی مسکراہٹ کچھ اور گہری ہو گئی تھی۔ ہاں بہت زیادہ، آپ کے اندازے سے بھی کہیں زیادہ۔ افریدی کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی، وہ بہت آہستہ بول رہا تھا، یہی تمہارے جرم کا ثبوت ہے۔ مہا منتری نے ہنستے ہوئے افریدی کے زخموں پر نشتر زنی کی تھی۔ تمہیں کانتا کی موت کا دکھ نہیں، اس بات کا غم ہے کہ وہ رقاصہ موت کی نیند سلا دی گئی۔ اگر تمہارے کمرے میں اس کی کچھ اور راتیں جاگتے ہوئے گزر جاتی تو شاید چتوڑ کے کچھ اور راز بے نقاب ہو جاتے، مگر موت نے کانتا کو اتنی مہلت نہیں دی کہ وہ اپنے وطن کے بارے میں مزید معلومات تمہارے ہاتھ فروخت کر سکتی۔ تمہیں اسی رشتے کے اچانک ٹوٹ جانے کا افسوس ہے۔ افریدی نے فوری طور پر وکرم سنگھ کے الزامات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ اداس نظروں سے مہا منتری کو دیکھتا رہا۔ پھر ایک مختصر سی وقفہ سکوت کے بعد اس کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ مہا منتری، آپ نے مجھے اتنی دیر میں سیاسی نشیب و فراز کی کئی داستانیں سنا ڈالی، مگر میں اپنی کتاب مقدس کی صرف ایک آیت سنانا چاہتا ہوں۔ میں کانتا کی موت کے ساتھ خدا کی اس کلام پر بھی غور کر رہا تھا جب صحرائے عرب میں انسانی خون مسلسل جذب ہوتا جا رہا تھا۔ اس وقت میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی، وہ دن جب ان بے گناہ لڑکیوں سے پوچھا جائے گا کہ آخر تمہیں کس جرم میں زندہ دفن کیا گیا تھا۔ کانتا کے قتل کی خبر سن کر مجھے یہ آیت یاد آ گئی تھی اور میں راجپوتانے راجستھان کے ریگستان سے نکل کر کئی صدی پہلے کے صحرائے عرب میں چلا گیا تھا۔ اب تو 12 چتوڑ کی طرف لوٹا ہوں تو کانتا سوال کرتے ہوئی نظر آتی ہے، مہمان مجھے آخر کس جرم میں قتل کیا گیا ہے؟ میں اسے کیا جواب دوں؟ وہ تو مجھ سے بہت دور چلی گئی۔ اگر آپ کی جنگجو اور شجاع سپاہی کانتا کو میرے سامنے قتل کرتے تو میں بے دریغ کہہ دیتا کہ تجھے سچ بولنے کے گناہ پر ذبح کیا گیا۔ افریدی کا لہجہ بہت شکستہ تھا، وہ غدار وطن تھی اس لیے قتل کر دی گئی۔ وکرم سنگھ کے لہجے میں ایک بار پھر قہر و نفرت کا رنگ شامل ہو گیا تھا۔ اس نے اپنی مٹی سے بے وفائی کی تھی، وہ اپنی دھرتی کو ان مسلمانوں کے ہاتھ بیچنا چاہتی تھی جسے ہم غاصب اور گمراہ سمجھتے ہیں۔ نہیں مہا منتری، وہ غدار نہیں تھی، وہ ازل سے ترسی ہوئی ایک محکوم اور پسماندہ قوم کی لڑکی تھی جس کا آبگینہ جسم ٹوٹ گیا تھا اور روح در بدر ہو چکی تھی۔ وہ حسن سلوک کی بھوکی اور مساوات کی پیاسی تھی۔ میرے نظر میں وہ راجپوت لڑکیوں سے بھی زیادہ بہادر تھی کہ اپنے ہم جنسوں کی آبرو پر قربان ہو گئی۔ مجھے حرف بحرف اس کا گیت یاد ہے۔ میں کانتا کی آخری خواہش ضرور پوری کروں گا۔ سلطان معظم بھی یہ گیت سنیں گے، پھر انہیں اندازہ ہوگا کہ نغمگی کی قبا کس کس طرح چاک کی گئی ہے۔ افریدی بہت دل گرفتار نظر آ رہا تھا۔ مہا منتری، مجھے آپ کی تہذیب نے بہت مایوس کیا ہے۔ افریدی کی بات سن کر وکرم سنگھ پھر بھڑک اٹھا۔ میں شاہی سفیر کو اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا کہ وہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کرے۔ مہا منتری کا لہجہ برہم تھا اور اس کی آنکھوں میں افریدی کے لیے نفرت کا ایک طوفان موجزن تھا۔ مداخلت خود بخود نہیں ہوتی، صدیوں تک زمین کے تہہ پر انسانی خون جمتا رہتا ہے، جوانیاں پیرہن کو ترسنے لگتی ہے، خدا کی بخشی ہوئی تمام نعمتیں چند ہاتھوں میں تقسیم ہو جاتی ہے
اور یہی چند آدمیوں کا گروہ خدائی کا دعویٰ کر دیتا ہے۔ پھر انسان کی یہی محرومیاں غیروں کو مداخلت کی دعوت دیتی ہیں۔ اس دعوت پر سلطان نہیں آئے گا تو کوئی دوسری طاقت آئے گی تاکہ زمین کی ناہمواریاں دور ہو جائیں۔ آفریدی کے الفاظ کیا تھے؟ آتش فشاں کا دہانہ کھل گیا تھا۔ مہا منتری کی قوت برداشت جواب دے گئی تھی۔ وہ شدید عالم تیش میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ پھر اس نے واپس جانے کے لیے تیزی سے قدم بڑھائے مگر اچانک پلٹ آیا۔ سفارت کے یہ انداز نہیں ہوتے۔ تم نے ہمارے مذہب، ہماری سیاست اور ہمارے معاشرے کی اس طرح توہین کی ہے کہ ہم اسے فراموش نہیں کر سکتے۔ اب ہم تمہارے جرائم کے ثبوت پیش کرنے کے پابند نہیں ہیں۔ خود تمہاری زبان ہی کھلی ہوئی مجرم ہے اور یہی زبان ایک دن رنگ لا کر رہے گی۔ یہ کہہ کر وکرم سنگھ آفریدی کے کمرے سے نکلا اور اس خلوت خاص میں چلا گیا جہاں راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی بے چینی سے اس کے منتظر تھے۔